ایمان والوں اللہ سے ڈرو اور جو سود کا کچھ حصہ بچ گیا ہے اسے چھوڑ دو. آپ چونکہ یہ ایمان لا چکے تھے جب یہ حکم نازل ہوا, ان چاروں بھائیوں نے فوراً ان آدمیوں کو جن کو انہوں نے قرضہ دیا ہوا تھا سود پر, ان سے کہا اب ہم تم سے سود تو نہیں لیں گے کیونکہ سود کا حکم نازل ہو گیا اس کی حرمت کا, لیکن اصل جو ہمارا مال ہے اصل جو قرضہ ہے وہ تو واپس لو. اور انہوں نے جاتے ہی مطالبہ شروع کر دیا اور سختی شروع کر دی کہ ابھی کے ابھی ہمارے پیسے وہ واپس کرو. اور جب یہ انہوں نے سختی کی رب کائنات نے قرآن پاک میں حکم نازل کرنا ارشاد فرمایا وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ, اے لوگوں اگر یہ قرض دار مفلس ہوں حاجت مند ہوں ان کے پاس قرضہ ادا کرنے کے لیے مال نہ ہو تو تم انہیں مہلت دو آسانی تک, جب تک کہ ان کے معاملات درست نہ ہو جائیں تب تک ان پر سختی نہ کرو. اور پھر اگلا جو حکم نازل فرمایا اس پر تو بہت ہی بڑا انعام فرمایا ہے جو اللہ پاک کے اس حکم پر عمل کرے. قرآن پاک نے فرمایا وَأَنْتَ صَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, اور اگر قرض دار حاجت مند ہو اس کو پیسوں کی ضرورت ہو اہل و عیال کہتا ہے وہ بارے قرض سے نجات حاصل نہیں کر سکتا اور تمہیں اللہ پاک نے کشائش رزق عطا فرمایا ہے تمہیں اللہ پاک نے خوشحال بنایا ہے تو اس حال میں تم اگر وہ سارا قرضہ معاف کر دو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. سبحان اللہ. وانت صدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون, اگر تم جانو یعنی اگر تم یہ جانو تو اس کا کتنا بڑا ثواب ہے وہ قرضہ کل کا کل معاف کر دینا تو پھر تم قرضہ کبھی بھی واپس نہ. سبحان اللہ. حضرات جو لوگ قرضہ دیتے ہیں ان کے لیے کیا انعام ہے, چند احادیث مبارکہ آپ سماعت فرمائیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تین شخص ان باتوں پر عمل کر لیں تو وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے اور جنت کی جس نعمت کو اختیار کرنا چاہے وہ نعمت کو اختیار کر. سب سے پہلے فرمایا مقتول کے ورثہ, ایک ہوتا ہے قتل کرنے والا اس کو قاتل بولتے ہیں اور مقتول جس کو قتل کیا جائے تو شریعت کا حکم کیا ہے؟ قرآن پاک کہتا ہے وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ, سبحان اللہ, ہم نے یہ لکھ دیا ہے اوپر کہ جان کے بدلے جان دی جائے. یہ قاضی جو اسلام کا قاضی ہے وہ حکم دے گا کہ جس آدمی نے اس کو دانستہ طور پر قتل کیا ہے وہ اس کے بدلے میں اس کی جان کو قتل کیا ہے. لیکن اگر ایسے عالم میں جس کو قتل کر چکا ہے وہ آدمی وہ بھی عدالت میں کھڑا ہے, قاضی اسلام بھی ہے, اب وہ قاتل گہار لگا رہا ہے معافی کی کہ مجھے معاف کر دو مجھ سے غلطی ہو گئی, میں آپ سے معافی مانگتا ہوں اور رب سے بھی معافی مانگتا ہوں کہ آئندہ ایسا فعل انجام نہیں دوں گا. فرمایا ایسے عالم میں اگر مقتول کے ورثا اگر اس قاتل کو معاف کر دیں گے اللہ کی رضا کے لیے, فرمایا اور دوسرا فرمایا جو ہر فرض نماز کے بعد 11 بار قل ھو اللہ شریف پڑھے گا, کتنی بار؟ 11, کوئی مشکل کام نہیں ہے, 11 بار قل ھو اللہ احد یہ سورت پڑھے گا تو وہ
جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، جنت کی جس نعمت کو چاہے چلے جائے، ہر نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد. اور تیسرا فرمایا، وہ انسان جو مقروض کے قرض